خوبصورت شعروں کے ساتھ کہ سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جڑتے ہیں، سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جڑتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں، اور سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں، سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں، سنا ہے رات کو جگنو گزر کے دیکھتے ہیں، اور اب اس کے شہر میں ٹھہرے کے کوچ کر جائیں، فراز آؤ ستارے سفر کے دیکھتے ہیں،
खड़ी है, मान लो तीन बार खड़े हैं जिनकी आपकी वजह से गाड़ियाँ वो बंद है, 121 नंबर और दूसरी 182 नंबर, ये दो गाड़ियाँ हैं जी।